ذکر الہی سے مومن کو کیا کیا برکتیں اور کیا کیا فیض اس کے شامل خالق ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 5 میں فرمایا ہے واضح طور پر, وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اَكْبَر, ذکر الہی کی کیا بات پوچھتے ہو, ذکر الہی تو سب سے اکبر, سب سے بڑا عمل ہے. وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اَكْبَر, ذکر الہی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بڑا عمل ہے, سب سے افضل عمل ہے. اور ایک واقعہ بھی آتا ہے نا کہ صحابہ اکرام میں سے کچھ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم سب روزہ رکھتے ہیں, ہم سب میں سے سب سے زیادہ اجر کس روزے دار کا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا وہ شخص جس نے روزے میں ذکر سب سے زیادہ کیا. پھر پوچھا گیا کہ ہم سب جہاد کرتے ہیں, ہم سب میں سے کس مجاہد کا اجر سب سے زیادہ ہوگا؟ آپ نے فرمایا جس نے ذکر سب سے زیادہ کیا. اور یوں ہی صحابہ اپنے مختلف عمل پوچھتے رہے اور آپ ہر عمل میں یہی کہتے رہے جس نے ذکر سب سے زیادہ کیا. ویا یاد رکھ لیجئے, ذکر الہی پھر وہ افضل عمل ہے, بذات خود بھی ذکر الہی ایک افضل عمل ہے, سب سے زیادہ اجر اور ثواب والا عمل اور عبادت ہے, اللہ کے پسندیدہ اعمال میں سے ایک عمل ہے. اور صرف یہی نہیں, یہ ذکر کا عمل جس عمل کے ساتھ شامل ہو جائے وہ اس عمل کا بھی اجر سب سے زیادہ بڑھا کر دیے جانے کا ذریعہ اور سبب بن جاتا ہے. اسے ایک اور بات بھی یاد رکھیے گا, ذکر کا طریقہ یہ لازم نہیں ہے کہ ہم لمبے لمبے وظیفے کرنے کے لیے اپنے فرائض کو چھوڑ کر, مثلا کسی بیمار کی عیادت کا کام چھوڑ کر, کسی گھر کی ذمہ داری کو چھوڑ کے ترک کر کے لمبے لمبے وظائف کیے جائیں. ذکر کا طریقہ کیا ہے؟ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب ہمارے جسم کے اعضاء اور ہمارے جسم کا ایک ایک حصہ ہماری زندگی کے فرائض ادا کر رہا ہے, اللہ کے بندوں کے حقوق اور خدمت کر رہا ہے, اس وقت ہماری زبان ذکر الہی سے تر اور مصروف عمل ہے. یہی ذکر کا بہترین طریقہ ہے. اور یہ یاد رکھیے گا, ایسا شخص جو اپنے معمولات زندگی میں ذکر کرتا رہتا ہے اس کو ان معمولات کے اعمال کا اجر بھی سب سے زیادہ بڑھا کر دیا جائے گا.